السلام علیکم، میرا نام ہے محمد سعد اور یہ میرا یوٹیوب چینل ہے۔ میں آپ کو اپنے چینل پہ ویلکم کرتا ہوں۔ ہم بلڈنگ کنٹریکٹر ہیں، لیبر ریٹ اور ود مٹیریل دونوں طرح سے ہم کنسٹرکشن کرتے ہیں، راولپنڈی، اسلام آباد، واک اینڈ، ٹیکسلا، ان ایریاز میں۔ میرا آفس واک اینڈ میں ہے اور آج ہم نے اپنا نیا پروجیکٹ سٹارٹ کیا، آج ہم نے اس کا لے آؤٹ کیا ہے F17 اسلام آباد میں، ترنول کے ساتھ یہ ایریا ہے جو F17 ہے، وہاں پہ آج ہمارا لے آؤٹ کمپلیٹ ہو چکا ہے اور وہاں پہ انشاءاللہ بھی ہم اپنی مزید ویڈیوز بناؤں گا سائٹ پہ، ساتھ ساتھ اپنے کام کی پروگرس آپ کے ساتھ شیئر کروں گا، کوالٹی شیئر کروں گا۔ اس کے علاوہ اگر آپ کو اپنے گھر کے لیے نقشہ چاہیے، سبمیشن ڈرائنگ چاہیے گینٹ کے لیے، یا آپ کو لیبر ریٹ پہ آپ ہم سے کام کروانا چاہتے ہیں، مٹیریل کے ساتھ کروانا چاہتے ہیں، تو آپ میرے آفس آئیں یا ہم سے ہماری سائٹ پہ آئیں، ہمارا کام دیکھیں اور ہماری سروسز لینے کے لیے آپ مجھے کال کریں اور ویڈیو کا انت تک دیکھیں، تاکہ میں سائٹ پہ سائٹ کی ویڈیو بھی میں نے اس میں ایڈ کی ہے، تاکہ آپ ہماری جو لے آؤٹ کام اور کوالٹی آپ اس کو دیکھ سکیں۔ اللہ حافظ۔ چینل ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور لے آؤٹ کے لیے ہم سے رابطہ کریں۔ اللہ حافظ۔